خير الصحاب، أن نرقى جميعا أعالي السحاب ونزرع الحق في كل رحاب لنحصد. مولانا الروم رحمة الله علينا ونجن الضباب لنحصد. سلطان محمود غزنوي اور اياد کے تین واقعات لکھے ہیں، بڑی عجیب کہانیاں لکھی ہیں. فرماتے ہیں کہ سلطان محمود ایک نیک بادشاہ تھا، اس کے پاس ایک دیہاتی نوجوان آ گیا. اس کا تعلق دیہات سے تھا، تعلیم بھی نہیں تھی، کچھ ایسی تربیت بھی نہیں تھی، مگر بادشاہ کے دربار میں آ کے جب خدمت پہ لگا تو اس نے اتنی اچھی خدمت کرنی شروع کی کہ تھوڑے دنوں میں بادشاہ کی آنکھوں میں بڑا درجہ پا گیا، بادشاہ نے اپنے مقرب بندوں میں شامل کر لیا. اب جو پہلے سے مقربین تھے نا، وہ بہت جیلس ہوتے تھے، ہم بڑے خاندانوں والے اور بڑی عقل سمجھ والے، تعلیم والے، ہم بادشاہ کے مشیر تھے، یہ کل کا نوجوان پتہ نہیں کہاں سے آ گیا دیہات سے اٹھ کے، کہ بادشاہ کی اس کے اوپر بڑی خاص نظر پڑتی ہے. چنانچہ انہوں نے پروگرام بنایا کہ ہم بادشاہ سے موقع ملنے پہ بات کریں گے. انہوں نے بات کی کہ بادشاہ سلامت، جو محبت کی نظر اس کی طرف اٹھتی ہے وہ ہمارے اوپر نہیں اٹھتی، حسب میں ہم اچھے، نسب میں ہم اچھے، مال میں ہم اچھے، عقل میں ہم اچھے، لیکن محبت کی نظر اس کو جو مل گئی وہ ہمیں نہیں مل رہی. تو بادشاہ نے کہا کہ اچھا، میں کسی موقع پہ اس کا جواب دوں گا. اب بادشاہ نے کیا کیا کہ ایک پھل منگوایا جو بہت کڑوا تھا، کاشیں بنوائی اور کاشیں ان سب لوگوں میں تقسیم کر دیں جو اعتراض کرنے والے تھے، اور ایاز بھی وہیں بیٹھا تھا. تو جس جس کو وہ کاش ملی اس نے منہ میں ڈالا، تھو تھو. بادشاہ سلامت بڑا، بہت کڑوا، توبہ توبہ، بہت کڑوا. سب نے اپنے منہ سے وہ پھل نکال دیا اور کہا کہ بادشاہ سلامت یہ بہت کڑوا ہے. تو بادشاہ نے جب ایاز کو دیکھا تو وہ مزے سے کھا رہا تھا. تو بادشاہ نے اس سے پوچھا کہ ایاز، یہ کاش میٹھی ہے جو اتنے مزے سے کھا رہے ہو؟ اس نے کہا بادشاہ سلامت ہے تو کڑوی، کھاتے کیوں جا رہے ہو؟ اس نے کہا بادشاہ سلامت، میرے دل میں یہ بات آئی کہ جس بادشاہ کے ہاتھوں سے میں زندگی بھر میٹھی چیزیں لے کے کھاتا رہا، اگر آج مجھے کڑوی بھی مل گئی تو میں اس کو واپس کیسے کروں؟ عمر بھر میٹھی چیزیں لے کے کھاتا رہا، آج کڑوی بھی مل گئی تو واپس کیسے کروں؟ کاش کہ یہ چیز ہمارے اندر آ جاتی کہ جس پروردگار کی نعمتوں سے ساری زندگی ہم انجوائے کرتے رہتے ہیں، اگر کبھی کوئی اس کی طرف سے آزمائش کی گھڑی بھی آ جائے تو ہم پھر شکوہ کیوں کرتے؟ اب بادشاہ نے سوچا کہ بھائی، یہ لوگ جو بہت اعتراض کرنے والے تھے نا، ان کے سامنے کوئی اور ایسا ہیلا کرنا چاہیے کہ ذرا ان کو بات سمجھ میں آ جائے. تو ایک دن بادشاہ آیا اور اس نے کہا کہ دیکھو بھائی، آج میں تم سب کی عقل کا امتحان لوں گا، تمہارا آئی کیو لیول دیکھوں گا کیا ہے، اور میں دیکھتا ہوں کہ کون اس میں پاس ہوتا ہے. اب جب بتا دیا تو سب بڑے محتاط ہو گئے. بادشاہ نے ایک موٹا سارا ہیرا دکھایا، دیکھو یہ کتنا قیمتی ہے، کتنا چمکدار ہے، اور ایک ہتھوڑا بھی ساتھ دیا، اور پہلے کو کہا کہ جی یہ ذرا ہیرا جو ہے توڑ کے دکھاؤ. اب وہ سمجھ رہا تھا کہ بادشاہ نے ہم سے امتحان لینا ہے ہماری سمجھداری کا. تو اس نے کہا بادشاہ سلامت، یہ ہیرا تو بہت قیمتی ہے، اتنے کیرٹ کا، اور بالکل بے عیب ہے، کوئی فلا نہیں، فلا لیس ہے، لہذا اس کو تو نہیں توڑنا چاہیے. بادشاہ مسکرایا، کہنے لگا ہاں بہت اچھا. تو وہ سمجھا کہ بھائی میں نے بادشاہ کو کنونس کر دیا، چنانچہ دوسرے کو دیا. اس نے بھی اسی قسم کی لاجک
تیسرے کو دیا اس نے بھی لاجک. جتنے اعتراض کرنے والے تھے سب کو ہیرا ہتھوڑا دیتے رہے, وہ یہی لاجک دیتے رہے اور معذرت کرتے رہے, حتیٰ کہ بادشاہ نے وہ ہیرا ایاز کے ہاتھ میں پکڑایا. جب ایاز کو کہا ایاز اسے توڑو, ایاز نے اس کو نیچے فرش پہ رکھا, دے کے مارا ہتھوڑا اور اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے. اب جب اتنے قیمتی ہیرے کے ٹکڑے ہو گئے تو وہ تو سارے خوش ہو گئے. آج اس کا گوار پن کھلا, اس کی جہالت کھلی, بے وقوف, کیا پتا اس کو یہ کتنی قیمتی چیز تھی. تو وہ ایکسپیکٹ کرنے لگے کہ آج تو بادشاہ اس کو دھکا دے دے گا دربار سے. تو جب ہیرے کے ٹکڑے ہو گئے تو بادشاہ نے اس کی طرف دیکھ کے کہا, ایاز تو نے ہیرے کے ٹکڑے کر دیے اتنے قیمتی ہیرے کے. تو ایاز نے آگے سے سمپل سا آنسر دیا کہ بادشاہ سلامت, آپ نے مجھے حکم دیا تھا ہیرے کو توڑ دو. اب میرے سامنے دو آپشن تھی, یا تو اتنے قیمتی ہیرے کو توڑ دیتا, یا پھر میں انکار کرتا تو آپ کے حکم کو توڑ دیتا. میری نظر میں آپ کا حکم ایسے سینکڑوں ہیروں سے زیادہ قیمتی تھا, لہذا اس کو کم قیمت سمجھتے ہوئے میں نے آپ کے حکم کو نہیں توڑا, میں نے ہیرے کو توڑ دیا. تو بھائی جتنا ایاز کے دل میں بادشاہ کے حکم کا احترام تھا, کاش ہم بندوں کے دل میں پروردگار کے حکم کا ایسا احترام آ جاتا. ہم خواہشوں کو توڑ دیں, تمناؤں کو توڑ دیں, اپنی امیدوں کو توڑ دیں, ہم کبھی بھی حکم خدا کو نہ توڑیں. تیسرا واقعہ لکھا کہ ایک دن ایک معترض جو تھا وہ آیا اور اس نے کہا کہ بادشاہ سلامت, یہ جو آپ کا زیادہ ہے نا چہیتا ایاز, ہمیں لگتا ہے کہ یہ خزانے سے چیزیں چراتا ہے, ہمیں تو شک ہے. بادشاہ نے پوچھا کیسے ہے؟ اس نے کہا جی ایک جگہ کلوزٹ بنائی ہوئی ہے اس نے, اور یہ صبح و شام اس کلوزٹ کا دروازہ کھولتا ہے اور دیکھتا رہتا ہے اور تالا لگا کے چابی اپنے پاس رکھتا ہے, چابی کسی کے ہاتھ میں نہیں دیتا. تو بادشاہ سلامت ہمیں تو پکا شک ہے کہ آپ کے خزانے سے اس نے قیمتی چیزیں چرا کے رکھی ہیں اور یہ صبح و شام دیکھتا ہے. بادشاہ نے اسی وقت ایاز کو بلوا لیا, لوگوں کے سامنے پوچھا ایاز تمہاری کوئی کلوزٹ ہے ایسی؟ جی. تالا لگا کے رکھتے ہو؟ جی. صبح شام کھول کے دیکھتے بھی ہو؟ جی. لو چابی اس کی. ایاز نے چابی نکال کے دے دی. بادشاہ نے ایک آدمی کو بھیجا کہ جاؤ اور کلوزٹ میں جو کچھ پڑا ہے سب اٹھا کے یہ لے کے آؤ. اب جب وہ گیا تو ایاز تو مطمئن کھڑا رہا, مگر معترضین بڑے خوش ہوئے, آج پکڑا گیا, آج سمجھ لگے گی بادشاہ کو یہ کیسا بددیانت انسان ہے. تھوڑی دیر گزری تو جو گیا تھا وہ تالا کھول کے کیا دیکھتا ہے کہ اس میں ایک پرانا سا لباس ہے اور ایک پرانا سا جوتا رکھا ہوا اور کچھ بھی نہیں. بڑا حیران ہوا, اس کو یہ صبح بھی دیکھتا ہے شام بھی دیکھتا ہے. وہ اس کو لے کے بادشاہ کے پاس آیا. بادشاہ سلامت کلوزٹ میں یہ دو چیزیں تھیں. بادشاہ نے کہا ایاز بس یہی کچھ تھا؟ جی یہی تھا. ایاز یہ تو اتنی قیمتی نہیں کہ تم ان کو تالے میں رکھو اور صبح شام اس کو جا جا کے دیکھو. ایاز نے کہا کہ بادشاہ سلامت میرے لیے قیمتی ہے. پوچھا کیوں؟ کہ بادشاہ سلامت جب میں پہلی مرتبہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوا تھا, میں دیہاتی سا لڑکا تھا, یہ تہبند ماندی تھی, یہ کرتا پہنا تھا, یہ جوتا پہنا ہوا تھا, میں نے اس کو اپنے لیے پریزرو کر کے رکھ لیا. اب روز صبح اور شام میں دروازہ کھولتا ہوں,
اپنے نفس کو مخاطب کر کے کہتا ہوں، ایاز بادشاہ کے احسانات کو مت بھولنا، تمہیں جو اس نے رتبہ دیا تمہاری اوقات تو یہ تھی، تمہاری اوقات یہ تھی۔ میں صبح بھی اپنے آپ کو یاد دلاتا ہوں، میں شام بھی اپنے آپ کو یاد دلاتا ہوں۔ مولانا لکھتے ہیں، کاش کہ یہ صفت اللہ ہمیں بھی عطا فرمائے، ہم بھی اپنے ابتدا کو دیکھتے، کیا حال تھا، کیا ہماری اوقات تھی، اور آج اللہ نے اپنی رحمتوں سے، نعمتوں سے، برکتوں سے کس طرح ہمیں مالا مال کر دیا۔ ہم بھی اپنی بنیاد کو یاد رکھتے ہیں۔ تو اگر ایک دنیا کا غلام اپنے مالک کے حکم کو اتنا قیمتی سمجھتا ہے تو ہم تو اللہ کے ویسے ہی بندے ہیں، غلام سے بھی ایک درجہ نیچے، ہم تو اللہ کی ملک ہیں، مخلوق ہیں اس کی۔ لہذا ہمیں چاہیے کہ اللہ رب العزت کے حکم کی عظمت کو سامنے رکھیں، ہمیشہ خیال رکھیں کہ حکم خدا کبھی بھی ٹوٹنے نہ پائے۔ اللہ اکبر، اللہ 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 اکبر، لا الہ